जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। और प्यार प्यारी संगत को जय गुरु जी। संगत जी, आज का सत्संग आंटी जी ने अपने ही वॉइस में हमारे साथ शेयर किया है। अगर सत्संग पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, और आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर और ईमेल आईडी दिए हुए आप वहां पे कर सकते हैं। आइए सत्संग की शुरुआत करते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मैंने आज अपना सत्संग शेयर करना है थर्ड टाइम, एंड ये मेरा शुक्राना सत्संग है। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। मुझे बहुत दिन से यूट्यूब पे मैसेज आ रहे थे कि ये शिवरात्रि आने वाली है, तो कौन कौन बड़े मंदिर आ रहा है और ब्लेसिंग्स लेने के लिए, जैसे इस टाइप से पॉजिटिव मैसेजेस है। प्रॉपर मुझे वर्ड टू वर्ड याद नहीं है, बहुत टाइम हो गया। मैंने सोचा मेरा तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि ना मैं चल नहीं सकती हूँ, 3 साल हो गए, तो मुझे नहीं पता कि ऐसे मतलब ऐसा भी कुछ होता होगा वहाँ पे कुछ स्पेशल। तो चलो कोई बात नहीं। मैं मतलब मन में ही सोच रही थी, तो इतने में मुझे एक और मैसेज मिलता है कि जो लोग मेरे पास नहीं आ सकते उनके पास मैं आता हूँ। और ये भी मैसेज आया कि अमीर मेरे घर आते हैं, गरीबों के घर मैं आता हूँ। जो गुरु जी ने मुझे मैसेज दिया यूट्यूब पे एंड व्हाट्सएप के थ्रू, सॉरी व्हाट्सएप नहीं, फेसबुक के थ्रू और इंस्टाग्राम पर भी। तो मैंने कहा गुरु जी अब कैसे आएंगे। तो मेरे मन में यही क्वेश्चन था। तो क्या होता है, मुझे गुरुजी ने मतलब एक, मैं क्या बताऊँ, मतलब वर्ड्स नहीं समझ आ रहे। हमारे ना घर के पास रेलवे ट्रैक तो है, बट लेकिन ना क्या था कि मुझे ड्रीम में दिखाया गुरुजी ने कि एक रेलवे ट्रैक है जिस पे माता, काली माता, हाथ में उनके कुछ है, त्रिशूल है या कोई और शस्त्र है, कुछ तो है। उसको लेकर भागती हुई आती है, और एक साइड से शिव जी आ रहे हैं। मतलब वो कैसे स्वरूप में बने हुए हैं, जैसे कि किसी जागरण में हम देखते हैं ना कि झांकियाँ निकालते हैं, तो उनको तैयार किया जाता है। शिव जी की झांकी है, हनुमान जी की झांकी है, काली माता की झांकी, तो इस तरीके से वो होते हैं। तो वो मुझे उस तरीके से मुझे ब्लेस करके जाते हैं। तो मुझे वहाँ पे जो घर होता है एक रेलवे लाइन के साथ ही, वहाँ पे सीढ़ियाँ पे से एकदम से मेरे आगे से निकलते हैं और मुझे देखते हैं। ओके। और ये चीज़ ना मतलब दूसरे ही तरीके से होती है, पर ऐसे ही कुछ होता है कि कोई छत होती है जहाँ पे मुझे भोले बाबा और वो माता रानी भी दिखती है, दोनों साथ में दिखते हैं। तो उस दिन जब नेक्स्ट डे सेकंड डे दोबारा मुझे ये ड्रीम आता है, तो मुझे माता रानी मुझे उस ड्रीम में कुछ बात बोलती है। वो चीज़ मैं अभी आपसे शेयर नहीं करूँगी, क्योंकि कहते हैं ना कि जब पूरी चीज़ें हो जाएं तभी ही करनी चाहिए शेयर, वो ब्लेसिंग्स भी वेस्ट हो जाती हैं। तो फिर इसलिए मुझे 2 दिन तो मैं कहा गुरु जी शुक्राना उस चीज़ के लिए। मुझे क्या पता कि आप मुझे ऐसे भी दर्शन दे सकते हो, है ना। तो ये चीज़ें मतलब पता नहीं होता कि गुरु जी किस टाइम कैसे ही हमें अपने किस रूप में दर्शन देते हैं। तो हमने ना अभी मार्च में होली के 1 हफ्ते पहले घर शिफ्ट किया था, तो 15-20 दिन हो गए होंगे, मतलब तकरीबन हो सकता है महीना ही हो गया हो। तो हमारे घर पे ना एक ब्लैक कलर के ना, मतलब कोई कीड़ा सा होता है ना, तो वो तितली है ना, वो अजीब सा ही कीड़ा होता है, ब्लैक कलर का होता है, डार्क ब्लैक। तो वो आ जाता है रूम में। तो वो रूम में आता है, एक बार हल्का सा उठता है, फिर टीवी एलईडी के पीछे छुप जाता है। यही मुझे सामने, क्योंकि मेरे रूम में जहाँ मैं बेड पे लेटी हूँ ना, उसी के सामने टीवी पर एलईडी है, तो उसके पीछे चला जाता है। मैंने देखा था। तो क्या होता है, ये 8 साढ़े 8 बजे की बात होती है, जब रात को सोने का टाइम होता है, 10:30 बजे के करीब।
تو ہم وہ روم میں لائٹ بند کرتے ہیں نا، تو ویسے ہی وہ تتلی میرے سر پہ آ کے بیٹھ جاتی ہے. میرے کو کچھ ہیوی پن فیل ہو جاتا ہے کہ ہاں کچھ تو میرے سر پہ ہوا ہے، کچھ تو میرے سر پہ آیا ہے، تو سر پہ آ کے بیٹھ جاتی ہے. تو وہ نا میں ایک دم سے جھٹک کے ڈر جاتی ہوں کہ کچھ اور نہ ہو جائے، کان میں نہ چلا جائے. جھٹک کے میں نا اس کو سائڈ کرتی ہوں سر کے بالوں سے، تو وہ نا فرش پہ گر جاتا ہے. تو میں ڈر جاتی ہوں، تو میں نے ممی کو بولتی ہوں اپنی، ممی یہ اٹھا کے باہر کر دو آپ. تو وہ اٹھا کے نا گیلری میں کر دیتے ہیں. باہر ایک چھوٹی گیلری بنی ہوئی ہے، وہاں پہ کر دیتے ہیں باہر کی طرف. تو چلو ہم تو سو گئے. مجھے اس ٹائم پہ تھوڑا عجیب سا فیل تو ہو جاتا ہے اسی ٹائم کہ شاید کہیں گروجی تو نہیں ہے ایسے کر کے، بٹ کنفرم نہیں ہوتا. تو وہ تو باہر اب کر دیا. پھر نیکسٹ ڈے مارننگ میں مجھے وہاں سے میسج آتا ہے کہ کل میں تیرے گھر آیا تھا اور تو نے کٹ دیتا ہے باہر. میں نے کہا گروجی غلطی ہو گئی، معافی دے دو. اب ہمیں نہیں پتا نا کہ گروجی میرے کیسے قدم کاٹ رہے ہیں. جو میرے گروجی نے بہت سارے بلیک میجک کے ستسنگ سنوائے ہیں، تو ان کا کیا طریقہ ہے ہمارے کرم کاٹنے کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو گروجی نے اس طریقے سے بھی کرم کاٹتے ہیں. اور وہ اڑ رہا تھا، وہ پراپر بٹر فلائی بھی نہیں تھی. اب ہو سکتا ہے کہ اسی کی کوئی اور ہوتی ہے نا، پرجاتیاں ہوتی ہیں کچھ اینیملس کی، برڈس کی، تو وہی ہو، ہے نا. اڑ تو رہا تھا، کوئی تھا تو کوئی میملس ٹائپ ہی. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. منتر جاپ سے اسٹارٹ کرتی ہوں اپنے آج کا شکرانہ ستسنگ. اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے. تو گرو جی نے مجھے جو جوڑا ہے وہ کیسے جوڑا ہے، میں نے آپ سے کچھ چیزیں کل شیئر کر دی تھی اور اس میں کچھ مسنگ ہو گیا. مطلب کہتے ہیں کہ گرو جی کو آپ سے جو بلوانا ہوتا ہے وہی بلواتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو کچھ چیزیں رہ گئی تو میں آج آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. گرو جی نے مجھے ٹیلی پیتھی سے کئی میسج سے کنیکٹ کیا. جیسے کہ میں نے کل آپ سے ایک میسج بتایا تھا کہ انسٹاگرام پہ ایک میسج آیا تھا جو ہمیں مندر کا برتن چینج کروایا تھا گرو جی نے، پلیٹ. ٹھیک ہے. دین اس کے بعد ایک میسج اور بھی آیا. میں نے منی من گرو جی سے بولا کہ گرو جی اگر آپ کو مجھ سے جوڑنا ہے تو مجھے ایک چیز پہلے بتاؤ. مجھے ٹھیک کرو گے تو میں آپ کے در پہ نہیں، میں پہلے بالا جی جاؤں گی. میں نے ان سے منی من یہ بات بولی. میں نے کہا کہ گرو جی میں یہ نہیں چاہتی کہ میں اپنے بابا پہ بلیو کرتی ہوں. کوئی مجھے یہ بولے تو نے بابا نے تجھے ٹھیک نہیں کیا تو کسی اور کے پاس چلی گئی ہے. کہتے ہیں کہ ایک ہی بھگوان ہوتا ہے، تو اسی پہ چلنا چاہیے. جو سکھ دکھ ہے ہمارے کرموں کی چیزیں ہیں ساری، تو ہمیں وہی ماننی چاہیے، ہے نا. تو میں اس لیے بھی تھوڑا سا ہیزیٹیٹ کرتی ہوں آپ کو ماننے میں. تو مجھے نہیں سمجھ آتا کہ مجھے کیا کرنا ہے. تو مجھے کچھ چیزیں ایسے بتاؤ. تو میں ایسے ہی میں نے بولا تھا تو گرو جی نے مجھے ایک میسج دکھایا انسٹاگرام پہ ہی کہ میں اور ہنومان دونوں آئیں گے اور بوڑھے روپ میں آئیں گے. یہ میسج آتا ہے میرے پاس تجھے درشن دینے کے لیے. تو وہ میسج کیا ہوتا ہے، میں سوچتی ہوں اسی ٹائم کہ نا گرو جی مجھے آپ کیسے درشن دو گے. میں تو کھڑی نہیں ہو سکتی، ونڈو پہ بھی نہیں جا سکتی. میں نے سنا ہے کہ آپ تو تتلی اور کبوتر ایسے مطلب درشن دیتے ہو، بلیسنگ دیتے ہو. مجھے تو پتا نہیں ہے، تو آپ مجھے درشن کیسے دو گے. میں تو کھڑی ہی نہیں ہو سکتی. میں منی من یہ باتیں بولتی ہوں اسے. تو مجھے اسی دن رات کو گرو جی مجھے ساکشات درشن دیتے ہیں. اور ہنومان جی وہ کیسے ہوتا ہے کہ مجھے مطلب فلیشز دکھائی دیتی ہیں ڈریم میں. گرو جی کا فیس، اینڈ دین جو نیم کرولی والے بابا ہیں نا، نینی تال میں ان کا استھان ہے، دلی میں بھی ہے ان کا جونپور میں، تو بڑا مین استھان ہے وہ نینی تال میں ہے. تو وہ ساکشات ہنومان جی کے سوروپ ہیں. انہوں نے وہ بہت تپسوی ہیں، وہ بہت بڑے سنت ہیں. مطلب کہتے ہیں کہ وہ ساکشات ہنومان جی کا روپ ہے. جیسے گرو جی کو بولتے ہیں نا کہ شیو جی کا روپ ہے، بالکل شیو جی ہی ہیں گرو جی. ایسے ہی وہ ہنومان جی ہی ہیں، وہ نیم کرولی والے بابا جی بھی. تو مجھے ایک بار ان کا فلیش دکھتا تھا، ایک بار ان کا فلیش دکھتا تھا. وہ بوڑھے ہی ہیں. جب بھی ہم ان کا انسٹا پہ پک دیکھیں گے نا
تو وہی ہے ان کا، ینگ ایج کا نہیں ہے مین ان کا، وہی ہے، تو مجھے وہ چیز انہوں نے دکھا دی، تو اس کے لیے کہ بھئی ہم دونوں ایک ہی ہیں، اس میسج میں بھی یہی لکھا تھا کہ میں ہی ایک ہوں، سب کچھ میں اور ہنومان ایک ہی ہیں، انہوں نے مجھے ایسے کر کے میسج دکھا دیا تھا، تو اس کے لیے درشن دیا گرو جی نے مجھے، شکرانہ گرو جی اس چیز کا، میرا وہم کلیئر کر دیا آپ نے، میرے من میں کوئی بھی وہم نہیں رہا اس چیز کا پھر، کہ میرے بابا بھی میرے ساتھ میں ہیں اور میرے گرو جی میرے ساتھ میں ہیں، تو مجھے اس چیز کا وہ کلیئر ہوگا کہ میں کچھ بھی غلط نہیں کروں گی اگر گرو جی کو مانتی ہوں تو اس کے لیے شکرانہ گرو جی، یہ میرا دوسرے دن کا شکرانہ ستسنگ ہے، تو گرو جی مجھ سے کوئی بھی غلطی ہو تو معافی دینا، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔